कितनी तबाह कारियां बहीरा अरब में हो चुकी हैं। इस साइक्लोन का नाम बांग्लादेश ने रखा। जिस तरह बिपरजॉय आज टकराया है, तूफान आने वाला है। जब ये टकराया था तो ये तीसरा या चौथा साइक्लोन है इस शिद्दत का। इस तूफान को ला रहे हैं। खतरनाक, डेंजरस है। एक साइक्लोन टावर बन जाता है, एल नीनो कहते हैं। इंसान इतना काबिल नहीं हुआ कि इसकी इंटेंसिटी को कम कर सके। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं आपके मेज़बान कंवल अमानत और आप देख रहे हैं खलीज डिजिटल। नाज़रीन, इस वक्त मेरे फ्रेम में मौजूद हैं डॉक्टर अब्दुल कदीर साहब, जो कि एसोसिएट प्रोफेसर हैं ऑफ इन्वायरमेंटल साइंसेज। जैसे कि आप जानते हैं कि अगर मौजूदा सूरत हाल की बात की जाए तो हमें तूफ़ान और बारिशों की पेशन गोइयाँ नज़र आती हैं। हमने देखा कि कितनी तबाह कारियाँ बहीरा अरब में हो चुकी हैं और काफ़ी ज़्यादा नुकसान भी हमें देखने को मिला है। आज हम इनके साथ मौजूद हैं, जानते हैं कि इन्वायरमेंट पर जो इनकी रिसर्च है वो क्या कहती है, और डॉक्टर साहब क्या हमें बताएंगे कि हमें कौन कौन से इक़दाम करने चाहिए, और बेसिकली इन तमाम जो हम लोग मुश्किलात का सामना कर रहे हैं इसकी सबसे गहरी बेसिक वजह क्या है। ढेर सारे सवाल आता है, इनसे करते हैं, मेरे साथ रहिएगा। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम सर, कैसे हैं? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप सुनाए खैरियत से? अल्लाह का सर, थैंक यू सो मच फॉर योर प्रेशियस टाइम। सबसे पहले बस सवाल ये करूँगी, जो मौजूदा हम लोग हालात देख रहे हैं तूफ़ान और बारिशों के, जिसकी वजह से नुकसान उठाना पड़ रहा है, आप इसकी बेसिक इन्फो क्या देंगे, क्या कहना चाहेंगे इसके बारे में, कोट क्या करेंगे? अच्छा, इसमें सबसे पहले तो बुनियादी क्वेश्चन ये बनता है कि ये तूफ़ान है क्या। ठीक है, ये बेसिकली हमारे अरेबियन सी में जितने भी ऐसे साइक्लोन्स आते हैं इनको हम ट्रॉपिकल साइक्लोन कहते हैं। और इस दफ़ा ये जो ट्रॉपिकल साइक्लोन आया हुआ है इसका नाम बिपरजॉय रखा गया है। ये बेसिकली एक बंगला लैंग्वेज का वर्ड है और इसका मतलब ही ख़तरनाक, डेंजरस है। और ये अरेबियन सी और इंडियन ओशन, बे ऑफ बंगाल में जितने भी साइक्लोन्स आते हैं इनके नाम जो है इसके किनारों पे जो मुख्तलिफ़ मुल्क हैं वो अपनी बारी पे इनका नाम रखते हैं। तो इस साइक्लोन का नाम बांग्लादेश ने रखा और इसका नाम ख़तरनाक साइक्लोन है। आगाज़ इसका जो है ये ट्रॉपिकल एरियाज़ में 5 डिग्री नॉर्थ और साउथ में ये पैदा होते हैं। और वहाँ पे जब समंदर के पानी का टेम्परेचर 26 डिग्री से लेकर 28 डिग्री सेल्सियस के दरमियान होता है तो वहाँ पे एक लो प्रेशर पैदा होता है। और वो लो प्रेशर जब पैदा होता है तो इर्द गिर्द की हवाएं जो है वो वहाँ के ऊपर आके उस गैप को फिल करने की कोशिश करते हैं। और इसी दौरान वो हवाएं ऊपर की तरफ उठती हैं और ऊपर से फिर ठंडी हवा उसके सेंटर में नीचे की तरफ आती है। तो ये एक साइक्लोन के अंदर एक साइक्लोन टावर बन जाता है। पानी के ऊपर ये खासियत होती है कि जब हवा में नमी का तनासब ज़्यादा हो तो वो उस साइक्लोन की जो इंटेंसिटी है, शिद्दत है, उसको और बढ़ा देता है। तो यही वजह है कि समंदरों के ऊपर तक जब ये साइक्लोन रहते हैं तो उनकी शिद्दत बढ़ती जाती है। जिस तरह बिपरजॉय आज टकराया है, ये पाकिस्तान के सिंध और गुजरात, इंडियन गुजरात के साहिल पे जब ये टकराया था तो उस वक़्त हवाओं की रफ़्तार 130 किलोमीटर पर आवर थी। तो कल तक ये जो है यही हवाएं जो है वो 75-60 तक जो है वो कम, हाफ ऑलमोस्ट। जी। और इस साइक्लोन को अगर हम कैटेगरी दें तो ये सवियर या वेरी सवियर साइक्लोन की कैटेगरी में आता है। पिछले 80 साल में ये तीसरा या चौथा साइक्लोन है इस शिद्दत का। अगर हम कंपैरिजन करें तो बे ऑफ बंगाल की निस्बत ये इनकी शिद्दत साइक्लोन्स की अरेबियन सी में ज़्यादा आ रही है, क्योंकि इसकी सी सरफेस टेम्परेचर में पिछले आप कह सकते हैं 80 साल में 1.5 डिग्री सेल्सियस इसका एवरेज टेम्परेचर इंक्रीज़ हुआ है। और ये किस वजह से हुआ है? ग्लोबल वार्मिंग की वजह से। जो हम देखते हैं कि ये अफ्रीका में और इंडिया में
اور اس کے سراؤنڈنگ کنٹریز میں جو کوئلہ جلایا جا رہا ہے تو وہ جو ہے وہ بھی اس کے لیے رسپانسیبل ہے. پھر اس کے علاوہ ایک نیچرل پروسیس ہے, اس کو ہم ایل نینو کہتے ہیں. صدرن پیسیفک اوشن میں جب سی سرفیس ٹمپریچر بڑھتا ہے نا تو اس کی وجہ سے گلوبل ویدر پیٹرن چینج ہو جاتے ہیں. اس کا امپیکٹ انڈین اوشن پہ بھی ہوتا ہے اور یہاں پہ ایک اس کا سسٹر سسٹم ڈیولپ ہوتا ہے, اس کو ہم انڈین اوشن ڈائیپول کہتے ہیں. کافی سارے فیکٹرز ہیں جو مل کر جو ہے وہ اس طوفان کو لا رہے ہیں. اچھا سر, مجھے یہ بتائیے گا کہ ایسا کون سا آلہ ہے جس کی وجہ سے ہم جو ہے وہ اس شدت کو ماپ پاتے ہیں, اور کیا ایسا کوئی مصنوعی آلہ ہے جس کو جو ہمیں پتہ چل جائے کہ جی یہ طوفان آنے والا ہے اور ہم اس کو مصنوعی طریقے سے اس کی انٹینسٹی کو کم کر سکیں؟ اچھا, اس کے لیے جو ہے ابھی انسان اتنا قابل نہیں ہوا کہ اس کی انٹینسٹی کو کم کر سکے. شروع میں اس کی جو ڈائریکشن تھی اس کو یہ نوٹ کیا گیا کہ یہ عمان مسقط کے ساحل کے ساتھ جا کے ٹکرائے گا. پریڈکشن سے بالکل اپوزٹ چلتا ہے, اور آج صبح جو اس میں ڈیولپمنٹ ہوئی یہ اس نے نارتھ ایسٹ کی طرف موو کرنا تھا تو اس کی بجائے یہ کس کی طرف, بالکل ایسٹ کی طرف چلا گیا. آپ نے کہا کہ جو پیشن گوئی کی گئی تھی اس کے بالکل اپوزٹ ہوا, اور اس سے تھوڑی دیر پہلے آپ نے یہ کہا کہ صبح تک یا رات تک اس کی شدت میں جو ہے وہ کمی آ سکتی ہے اور آئے گی. ٹھیک ہے, اور اگر ایسا ہوا کہ یہ بھی بالکل اپوزٹ ہو گیا تو ہمیں کیا نقصان اٹھانا پڑ سکتا ہے؟ یہ سائیکلون جب لینڈ فال کرتے ہیں تو لو پریشر ایک ڈپریشن بنتا ہے, ڈپریشن سے لو پریشر کے بعد وہ پھر نارمل ہو جاتا ہے. اس کا بیہیویئر ہے اب لو ہونا ہی. اور جتنے بھی دنیا میں سائیکلون آتے ہیں, ہیریکین آتے ہیں, ٹائیفون آتے ہیں, ان کا یہی بیہیویئر ہے, جب یہ خشکی پہ جاتے ہیں تو ان کی شدت ختم ہو جاتی ہے. ہمیں کیا میئرز اختیار کرنے چاہیے؟ فوسل فیول جو ہے جس میں کوئلہ ہے, پیٹرولیم کی مصنوعات ہیں, ان کا کم سے کم استعمال کریں اور آلٹرنیٹیو سورس آف انرجی کی طرف جائیں. تو اس کا بیسٹ اسٹریٹجی یہ ہے ہم اس پلانٹ کے اوپر زیادہ سے زیادہ پودے لگائیں, ایفورسٹیشن کریں. جو ہم نے کاربن ڈائی آکسائڈ فضا میں پھینکی ہے وہ پودے اس کو ایبزارب کریں اور ہماری عالمی حدت جو ہے وہ کم ہو. موجودہ صورتحال دیکھی جائے تو کراچی میں جو بارشوں کا سلسلہ ہمیں نظر آ رہا ہے, ویدر کنڈیشنز کیا کہتی ہیں, ویدر فور کاسٹ کیا کہتے ہیں کہ کراچی کے لوگوں کو مزید کیا جو ہے وہ نقصان اٹھانا پڑے گا؟ اچھا, کراچی میں اس کا ابھی خطرہ تو کافی حد تک ٹل گیا ہے. بارشیں تو ہوں گی کیونکہ سائیکلون کے سراؤنڈنگ ایریا میں بارشیں ہوتی ہیں اور خوب جم کے ہوتی ہیں, اور لیکن اس کی ڈائریکشن چینج ہونے کی وجہ سے کراچی لکیلی کافی سیف ہے. لیکن سمندر میں ہائی ٹائیڈز تو ابھی بھی موجود ہیں, جو کئی میٹر تک ہائی ٹائیڈز وہاں پہ آبزرو کی گئی ہیں, اور میڈیا نے بھی اس کو رپورٹ کیا ہے. لیکن یہ صورتحال جو ہے اگلے 2 سے 3 دن میں بالکل نارمل ہو جائے. ہمیں ہر فرد کو جو ہے وہ اس پلانٹ کے لیے سوچنا ہے, اس زمین کے لیے, کیونکہ یہ ہمارا پہلا اور آخری گھر ہے. جتنے زیادہ ہم درخت لگائیں تاکہ وہ کاربن ڈائی آکسائڈ کو ایبزارب کر سکے, اور ہمیں اپنی زندگی کو سادہ بنانا ہے. اگر ہم سمندر میں موجود ہیں اور طوفان آ جاتا ہے فار ایگزامپل, یا ماہی گیر وغیرہ جو ہوتے ہیں, تو اس وقت ہمیں کیا اقدامات کرنے چاہیے کہ ہم کیسے بچ سکتے ہیں؟ اچھا, اس کے لیے جو ہے جب سمندر کے سینٹر میں ہے تو اس وقت تو ریسکیو کرنا مشکل ہے. سیف گارڈ کے لیے وہ ادھر ریسکیو کرنے کے لیے کوسٹل گارڈز بھی ہوتے ہیں, وہ بھی سپورٹ کرتے ہیں. لیکن اس کے لیے بہتر یہی ہوتا ہے کہ جب سائیکلون میں کوئی آ جائے تو پھر ریسکیو کرنا مشکل ہوتا ہے, اور احتیاط کے طور پہ ہمیں ویدر فور کاسٹ اور بیسک ٹریننگ ہونی چاہیے. اور جب بھی سمندر میں جائیں تو ہمیں لائف جیکٹس ضرور. جی. آج ہمارے ساتھ موجود تھے ڈاکٹر عبدالقدیر صاحب, جنہوں نے بہت ہی پروڈکٹیو گفتگو کی اور ہم نے ڈھیر سارے سوالات کے جوابات جانے, اور ڈھیر ساری انہوں نے انفارمیشن دی, اور ہمیں یہ بھی بتایا کہ ہم کس طریقے سے جو ہے وہ اس سے ایک ایک فرد جو ہے وہ ہم بچا سکتے ہیں. ہر فرد پہ یہ فرض ہے کہ وہ زیادہ سے زیادہ ریفورسٹریشن کرے, پودے لگائے اور شجر کاری کو بہت عام کرے, تاکہ ہماری جو ماحول میں کاربن ڈائی آکسائڈ کی جتنی انٹینسٹی ہے وہ کم سے کم ہو, اور ہم لوگ جو ہے وہ ایک صحت مند زندگی گزار سکیں اور ان تمام مشکلات سے دور رہیں. اور
دعا یہی ہے کہ ہم جو ہے وہ ان تمام مشکلات سے جلد از جلد باہر آ جائیں. جنہوں نے کہا کہ 2 سے 3 دن کے اندر حالات مزید نارمل ہونے والے ہیں, انشاءاللہ ویسا ہی ہوگا. ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. سر کی باتیں کیسی لگی اور ان کا سب سے اچھا پوائنٹ کیا لگا یہ بھی بتائیے گا. اسی کے ساتھ اپنی میزبان کو دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.